بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائلس. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ خیر سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رکھے، خوش رہا کرے، دوسروں خوش رکھنے کی کوشش کیا کرے، کیونکہ ہمارے چینل پر ہمیشہ سے ہی آپ لوگوں کو بہت ہی امیزنگ اور بہت لیٹسٹ آئیڈیاز اویلیبل ہوتے ہیں. تو پلیز، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کا سب سے زیادہ خوبصورت، سب سے زیادہ ڈیسنٹ، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی پرسنالٹی سب سے زیادہ اچھی ہو، تو آپ لوگ کیا کیجیے گا، آپ لوگ ہمارے چینل پر آئیے گا، ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور ہمیں کمنٹس کیجیے گا، اور آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز لیجیے گا. یقیناً کہ آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز یوز کریں گی تو آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے. تو فرینڈز، آپ لوگ ہمارے اس چینل پر آج کی ویڈیوز تو دیکھ ہی رہے ہیں ویورس. آج کی ویڈیوز میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں بیسٹ آف کلیکشن، جو کہ بہت ہی یونیک ہے، آج کل کافی ٹریننگ میں بھی ہے ویورس. ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگوں کو میرے اس چینل پر دیکھنے کے لیے ملیں گی، جو کہ بہت ہی امیزنگ ہے، بہت ہی لیٹسٹ ہوگی، آپ لوگوں کو بھی پسند آئے گی، کیونکہ ہمارے چینل پر ہمیشہ سے ہی وہی کلیکشن ہوتی ہے جو ہمارے ویورس، ہمارے سبسکرائبر کو پسند ہوتی ہے، ہماری آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیزائننگ ہوتی ہے اور کچھ ویورس کی چوائس کے مطابق ہوتی ہے. تو فرینڈز، اگر آپ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو آپ کی چوائس کے مطابق ویڈیوز ملے، آپ لوگ دیکھیں اور آپ لوگ بہت زیادہ خوش ہو، تو آپ لوگ بھی دیکھ سکتے ہیں. آپ لوگ وہ کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ آپ لوگ ہمارے چینل پر آ کے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بھی آپ کی چوائس کے مطابق ویڈیوز دکھائی جائے گی. ہم اپنے ویورس کی چوائس کا ہمیشہ سے خیال رکھتے ہیں، ہمیں ہمیشہ سے ہی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ویورس کی چوائس کا خیال رکھیں، ہم اپنے ویورس کو مایوس نہ کریں، ڈسپوائنٹ نہ کریں، اور تاکہ وہ ہماری ویڈیو دیکھ کر ہیپینیس فیل کریں. تو ویورس، اگر آپ لوگ اس کلیکشن کو آن لائن پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ اسے آن لائن پرچیز بھی کر سکتے ہیں. تو ویورس، ہماری آج کی کلیکشن تو آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہیں، اور آپ لوگ ہماری اس ویڈیوز کو پوری اینڈ تک ضرور دیکھیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئکن بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے اور ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ ہماری دیکھ سکیں، نیکسٹ ایزیلی آپ لوگوں تک پہنچ سکے. ویورس، ہماری ویڈیوز بنانے کا یہی مقصد ہے کہ آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھیں، آئیڈیاز لیں. فرینڈ، آپ لوگ ہمارے آئیڈیاز یوز بھی کیجیے گا. ویورس، آپ لوگ ہماری ویڈیوز ان سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا جن جن کو آپ لوگ جانتے ہیں، اپنے فرینڈس، فیملی ممبرس، ریلیٹیو، نیبر، جن جن کو آپ لوگ جانتے ہیں، تاکہ وہ بھی ہمارے چینل پر آئے، ہمارے چینل سبسکرائب کرے. ویورس، آپ لوگ ہمارے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا اور آپ لوگ ہمارے چینل سبسکرائب بھی ضرور کرتے رہیے گا. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی ڈیمانڈ پوری کرنے کی ہماری کوشش ہوگی. تو ویورس، ہمیں معاف کیجیے گا اگر اس میں کوئی بھی غلطی یا مسٹیک نظر آ رہی ہیں، آپ لوگوں کو آؤٹ اسٹینڈنگ ڈیزائننگ نہ نظر آ رہی ہے، آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو آپ کی پرسنالٹی کے مطابق ویڈیوز دکھائے جو آپ کی پرسنالٹی پر سٹائل چوز کرے، تو پلیز آپ لوگ اپنی چوائس ہمیں بتا دیجیے گا، اپنی ڈیمانڈ بھی بتا دیجیے گا، آپ کے جو آبجیکشنس ہمیں بتائیے گی. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے آبجیکشن پوری کرنے کی ہماری ہمیشہ سے کوشش رہے گی اور آپ لوگ کے لیے بہت زبردست کلیکشن ہوگی. تو ویورس، ہمیں نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ.